مال اور اولاد آزمائشیں ہیں یہ زندگی کے، باقی رہنے والے صرف اور صرف اچھے عمل ہیں۔ نحمدہ نصلی علی رسولہ الکریم، اما بعد۔ المال والبنون زینۃ الحیات الدنیا، مال اور اولاد یہ زینت ہے زندگی کے، حیات الدنیا، دنیا کی زندگی کے یہ کیا ہے، ایڈارنمنٹ ہے، زینت ہے۔ چاہے کتنا بھی مال ہو، کتنے بھی اولاد ہو آپ کے، بنون کیا ہے، چلڈرن، یہ سارے زینتیں ہیں، لیکن کیا باقی رہنے والا ہے؟ یہ سارے چیزیں ختم ہو جائیں گے، آپ ملینئر بلینئر ہو، مال ختم ہو جائے گا، اولاد کتنے بھی ہو وہ ختم ہو جائیں گا، کیا باقی رہیں گا؟ بل باقیات الصالحات، کیا ہے، کیا باقی رہیں گا؟ صالحات، اچھے عمل، خیر عند ربک، جو کہ خیر ہے، بہتر ہے، کس کے پاس؟ اللہ سبحان اللہ تعالیٰ کے پاس بہتر ہے۔ ثواب و خیر عملا، اس کا ریوارڈ بھی اچھا ہے، اور خیر عملا، جو بھی کر رہے ہیں اللہ تعالیٰ اس کا اچھا ریوارڈ دینے والا ہے، بہتر ریوارڈ دینے والا ہے۔ تو یہ سارے جو ایڈارنمنٹ ہے، مال اولاد، یہ سب کیا ہے، اللہ تعالیٰ المال والبنون دے کے آزما رہے ہیں کہ ہم مال اولاد اللہ کی رائچیسنیس میں یوز کرتے یا نہیں، کیونکہ باقیات الصالحات ثواب و خیر و عملہ، یہی باقی رہنے والا ہے اللہ تعالیٰ۔